بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ السلام علیکم ناظرین۔ کھیلوں کے کودوں کے تو بنوں کے نواب، یہ بچہ بھی شاید اس بات پر کامل یقین رکھتا ہے، اس لیے اسے تعلیم سے الرجی ہے۔ اس الرجی کو دور کرنے کے بہانے دیکھیں، کیا ہی خوبصورت بہانے بناتا ہے یہ بچہ، اور ہر ایک نئے بہانے پر ایک نیا یوٹرن۔ سبحان اللہ، یوٹرن لینے میں تو اس بچے نے ہمارے ہینڈسم وزیر اعظم جناب عمران خان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ دیکھیں ذرا اس بچے کی ویڈیو۔ کیوں جانا ہے گھر؟ روٹی لا رہی ہے۔ کیا کھانی ہے؟ روٹی۔ اللہ، روٹی بھوک لگی ہے آپ کو؟ میں دے دوں روٹی؟ کیوں؟ ساگ کے ساتھ کھانی ہے؟ میرے پاس ساگ ہے، دوں؟ آلو مٹر کے ساتھ؟ اچھا سنو تو، آلو مٹر میں دوں؟ گھر جاؤں گا۔ گھر جانا ہے؟ گھر جا کے کیا کرو گے؟ مجھے جانا ہے۔ کرنا کیا ہے ادھر جا کے؟ میں جانا ہے۔ کہاں جانا ہے؟ دوائی لینے۔ دوائی دینا، میں دے دیتی ہوں دوائی آپ کو، میرے پاس رکھی ہے۔ اچھا ڈراپ، ڈراپ لے کے آنا، ڈراپ بھی رکھا ہے میرے پاس۔ شہر سے لے کے آنا ہے؟ روٹی کھا کے گھر ادھر اسکول آ جاؤ گے دوبارہ؟ اچھا پھر روٹی آپ ادھر سے ہی کھا لو، میرے پاس ہے روٹی۔ اور کیا کرنا ہے پھر آپ نے؟ گھر جاؤں گا۔ کیا؟ گھر جاؤں گا۔ گھر جانا ہے؟ اچھا گیٹ کھول دے۔ گیٹ کھول دوں؟ گیٹ کو لوک لگا ہوا ہے، کیسے کھولوں؟ تالا لگا ہوا ہے، تالا۔ تالا کیسے کھولوں؟ اچھا اچھا چلو مجھے یہ بتاؤ، چلو پھر مجھے ہنس کے دکھاؤ، اچھے سے ہنس کے دکھاؤ، پھر آپ کی چھٹی ہو جائے گی۔ زور سے ہنسو۔